मौलाना सैयद हसन रज़ा नक़वी। कोई भी इस्लामी मसला पूछने के लिए हमारे व्हाट्सएप नंबर पर राब्ता करें। 031353051223। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन मोहतरम, आज हम बात करेंगे ज़कात फ़ित्र के हवाले से और इसके अहम तरीन पहलू पर जो है वो गुफ्तगू करेंगे। तो आए चलते हैं और बात करते हैं कि ज़कात फ़ित्र किन लोगों पर वाजिब है। तो फरमाया ज़कात फ़ित्र यानी ईद उल फ़ित्र की रात ग़ुरूब आफ़ताब के वक्त जो शख्स बालिग, आकिल हो, बेहोश न हो, आज़ाद और गनी हो, इस पर और अपने अहल अयाल का फ़ितरा जो है वो वाजिब होता है। सबसे पहली शर्त है बालिग होना, आकिल होना और मालदार होना। ठीक है, इस पर ज़कात फ़ितरा देना वाजिब है। अब फरमाया कि आया कि एक आदमी अपने अहल अयाल के लिए साल भर के अखराजात नहीं रखता और न ही इसके पास ऐसा रोज़गार है कि जिससे वो अखराजात पूरे करे, तो इसके फ़ितरे का क्या हुक्म है। तो इसका जवाब फरमाया कि ऐसे आदमी पर फ़ितरा निकालना वाजिब नहीं है। यानी एक ऐसा शख्स है कि जो अपने अहल अयाल का ख़र्चा नहीं उठा सकता साल भर का, तो फरमाया अब इस शख्स पर जो है वो ज़कात फ़ितरा वाजिब नहीं है। लेकिन इससे पहले मैं बात कर दूँ कि मालदार इंसान से क्या मुराद है। कि मालदार इंसान से मुराद ये नहीं है कि वो दौलतमंद हो या बैंक बैलेंस हो, उस पर होता है, उस पर तो लाजमी है। यानी हर वो शख्स मालदार के हुक्म में आएगा कि जो अपने अहल अयाल के साल भर के अखराजात को उठाता है और उन तक वो खाना जो है वो मुहैया करता है, तो उस पर ज़कात फ़ितरा जो है वो वाजिब होगा। अब यहाँ पे जो अगला सवाल है कि जो शख्स अपने अहल अयाल का ख़र्चा नहीं उठा सकता और उसके पास इतना माल नहीं है तो वो क्या करे। तो फरमाया इस पर ज़कात फ़ितरा वाजिब नहीं है। अलबत्ता एहतियात मुस्तहब ये है कि अगर इसके पास एक मुद खाना हो तो फरमाया इसे अपने अहल अयाल में से किसी एक को सदका दे दे और वो आगे दूसरे शख्स को दे, यानी अपने घर के दूसरे फ़र्द को दे, आगे वो तीसरे फ़र्द को दे। इसी तरीके से अपने तमाम जितने भी घर के अफराद हैं उनको देने के बाद फिर वो आखिर पर एक ऐसे अजनबी को दे दे कि जिसको सदका दिया जा सकता है, तो इसका ज़कात फ़ितरा हो जाएगा। अब अगला सवाल कि एक बालिग आदमी पर किन लोगों का फ़ितरा वाजिब होता है। कि जो शख्स बालिग है उस पर किन लोगों का फ़ितरा जो है वो वाजिब है। फरमाया ऐसा आदमी कि जिसमें फ़ितरा के वजूद की शराइत मौजूद हों, कि जो हम ऊपर ज़िक्र कर चुके हैं, क्या हो, आकिल हो, बालिग हो और अपने अहल अयाल के तमाम अखराजात उठाने की सलाहियत रखता हो जो साल भर के हैं। तो फरमाया कि इस पर अपने अहल अयाल के चाहे इनका नफ़क़ा इस पर वाजिब हो या ना हो, मुसलमान हो या ना हो, तो इनका ज़कात फ़ितरा देना इन पर वाजिब है। अब वो एक तो हैं अहल अयाल, उनका तो ज़कात फ़ितरा देना है। अब बाद ऐसे अफराद होते हैं कि जिनके घर पर मुलाजिम होते हैं, वो उन्हीं के घर पे रहते हैं, खाना वहीं से खाते हैं, लेकिन तनख्वाह अलहदा लेते हैं वो, लेकिन रहते उसी घर के अंदर हैं। तो फरमाया उनका फ़ितरा भी इस मालिक पर होगा कि वो अपने मुलाजिमीन का जो है वो फ़ितरा अदा करें। और अगर ईद, फरमाया कि अगर ईद की रात ग़ुरूब से पहले इसके पास मेहमान आ जाए तो फरमाया और खाना खाए और खाना खाने के बाद वहीं पर रात गुजारे, तो इस मेहमान का फ़ितरा भी इस मेज़बान पर वाजिब होगा कि वो इसे अदा करे। ग़ुरूब से पहले आए और रात वहीं पर रहे, अगर आए खाना खाए वापस चला जाए तो फिर नहीं है। अगला सवाल कि अगर किसी के यहाँ ग़ुरूब के बाद बच्चा पैदा हो तो क्या फ़ितरा देना वाजिब है। ग़ुरूब के बाद पैदा हो रहा है तो फरमाया नहीं, अब इस पर ज़कात फ़ितरा देना वाजिब नहीं है। अब अगला सवाल कि जिसका फ़ितरा दूसरे पर वाजिब हो तो क्या ख़ुद इस पर फ़ितरा देना वाजिब है। अब एक शख्स है कि जिसका फ़ितरा किसी और पर वाजिब, मसलन वही शख्स जो एक मुलाजिम है, जो घर पर नौकर है, उसका फ़ितरा उसके मालिक पर वाजिब है, तो फरमाया इस पर अब अगर उसका मालिक अदा नहीं कर रहा तो इस शख्स पर वाजिब नहीं है, इस मुलाजिम पर वाजिब नहीं है कि वो अपना ज़कात फ़ितरा दे। लेकिन फरमाते हैं अलबत्ता अगर
آدمی اس کا فطرانہ ادا نہ کرے تو اس میں فطرہ کے وجوب کی شرائط اس ملازم کے پاس اگر فطرے کی وہ شرائط اس کے واجب ہونے پر جو شرائط ہیں اگر وہ مکمل ہوں، مثلا عاقل بھی ہو، بالغ بھی ہو اور اتنا مال رکھتا ہو کہ سال بھر اپنے اہل و عیال کا خرچہ بھی اٹھا سکتا ہو، تو فرمایا اب اس پر واجب ہے کہ وہ دے۔ جس کا فطرہ دوسرے پر واجب ہے کیا وہ اپنا فطرہ ادا کر سکتا ہے؟ اب ایک شخص ہے کہ جس کا فطرہ کسی اور پر واجب ہے، وہی بات کہ کسی اور پر واجب تھا، اس مالک پر واجب تھا اور وہ مالک ادا نہیں کر رہا، تو کیا فرمایا اگر وہ خود اپنا فطرہ ادا کرے تو جس پر اس کا فطرہ واجب تھا اس سے ساقط نہیں ہوگا۔ مثلا ایک ملازم ہے، اب اس کا فطرہ اس کے مالک پر تھا لیکن اس کا مالک ادا نہیں کر رہا، تو اب یہ شخص جب وہ ملازم جب اپنا فطرہ ادا کر دیتا ہے تو اس کے مالک سے فطرہ ساقط نہیں ہوا، اس پر واجب ہے۔ اگلا سوال، فطرہ کن چیزوں سے دینا ضروری ہے کہ فطرہ کس پر دیا جاتا؟ فرمایا جو غذا فطرہ دینے والے کے شہر میں کھائی جاتی ہو اسی پر فطرہ دینا واجب ہے، مثلا جیسے گندم، جو، کھجور، کشمش، چاول وغیرہ، ان پر جو ہے وہ زکوٰۃ فطرہ دیا جا سکتا ہے۔ مستحق کو فطرے کے طور پر یہ چیزیں دینا ضروری ہے یا ان کی قیمت دے سکتے ہیں؟ تو فرمایا ان کی قیمت بھی جو ہے وہ ادا کی جا سکتی ہے، آپ قیمت بھی دے سکتے ہیں۔ اب اگلا سوال کہ اس کے جو مصرف ہیں زکوٰۃ فطرہ کن لوگوں کو دیا جا سکتا ہے؟ تو فرمایا احتیاط واجب کی بنا پر صرف اور صرف شیعہ اشریف جو ہیں فقراء، ان کو دینا ضروری ہے کہ جو زکوٰۃ کے مستحقین ہوں۔ اب اس سے اگلا سوال کہ غیر سید کا فطرہ سید کو دیا جا سکتا ہے؟ فرمایا جی نہیں، بالکل ہرگز نہیں، غیر سید کا فطرہ کسی سید کو نہیں دیا جا سکتا۔ اب اگلا سوال کہ اگر سید کسی غیر سید کے ہاں مہمان ہو، اگر ایک سید ہے اور کسی کے غیر سید کے گھر پر مہمان چلا جاتا ہے تو اب کیونکہ اس میزبان پر جو ہے وہ سید کا فطرہ دینا واجب ہے، تو کیا اب یہ فطرہ کہ جو غیر سید کسی سید کا دے رہا ہے تو کیا یہ کسی سید کو دیا جا سکتا ہے؟ تو فرمایا نہیں، ہرگز نہیں، کیونکہ دینے والا غیر سید ہے، تو کیونکہ یہ ہاتھ کی میل ہوتی ہے اور سید جو ہے وہ اس سے افضل ہیں، تو فرمایا آپ اسے نہیں دے سکتے۔ ایک فقیر کو کتنا فطرہ دیا جا سکتا ہے؟ تو فرمایا احتیاط مستحب کی بنا پر ایک فقیر کو 1 سا یعنی 3 کلو گرام سے کم مقدار میں نہ دے، کیونکہ فطرہ جو ہوتا ہے کسی شخص کا وہ 3 کلو ہوتا ہے، ایک فطرہ 3 کلو کا ہوتا ہے، یعنی 3 کلو گندم ہوگی تو ایک شخص کا فطرہ بنے گا۔ اسی طریقے سے جتنے افراد ہوں گے گھر سے تو آپ 3 کو پھر ضرب دے دیں گے 10 کے ساتھ، تو 30 کلو اس کے بن جائیں گے۔ تو ایک فطرہ ایک شخص کو دیا جا سکتا ہے، آپ اس میں سے آدھا نہیں کر سکتے کہ مثلا آپ جو ہے وہ 3 کلو ہے تو 1.5 کلو ایک کو دے 1.5 کلو ایک، ایسے نہیں کرتا۔ فطرے کا وجوب کا وقت کیا ہے؟ فرمایا فطرہ عید کی رات ہی واجب ہو جاتا ہے اور اسی وقت ہی فقراء کو دینا چاہیے۔ مستحق کے فطرہ پہنچانے میں کتنی تاخیر جائز ہے کہ آپ ایک مستحق تک فطرہ پہنچاتے ہیں تو اس کے اندر کتنی تاخیر کر سکتے ہیں؟ فرمایا احتیاط لازم کی بنا پر فطرہ عید سے لیٹ نہیں کر سکتے، عید کی نماز سے پہلے جو ہے وہ فطرہ آپ دیں، عید کی نماز سے لیٹ نہ کریں۔ ہاں، جس نے نماز عید ادا نہ کی ہو تو وہ عید کے دن زوال تک ادا کر سکتا ہے، ٹھیک ہے، اس زوال تک آپ ادا کر سکتے ہیں۔ اگر زکوٰۃ فطرہ کو الگ کر لے تو پھر ادا کرنے میں تاخیر ہو سکتی ہے۔ زکوٰۃ فطرہ میں نے نکالا اور میں نے اسے علیحدہ کر دیا ہے تو کیا اب میں اس میں تاخیر کر سکتا ہوں؟ جی ہاں، اگر کسی خاص فقیر کو دینا ہو تو تاخیر کر سکتے ہیں کہ آپ کہتے ہیں کہ فلاں شخص دوسرے جگہ پر ہے اور ابھی میں وہاں تک نہیں پہنچ سکتا، تو آپ اس میں تاخیر کر سکتے ہیں لیکن وہ مال علیحدہ رکھیں گے۔ اگر کوئی فطرہ عید کے دن بھی ادا نہیں کرتا تو اس کا وظیفہ کیا ہے کہ وہ عید والے دن بھی فطرہ ادا نہیں کر رہا، تو اس کا وظیفہ کیا ہے؟ فرمایا ایسے آدمی سے فطرہ ساقط نہیں ہوگا، اسے قضا اور ادا کی نیت کے بغیر اللہ کی رضا کے لیے ادا کرنا چاہیے۔ آخری بات کہ آیا کہ ماہ رمضان میں عید سے پہلے فطرہ دیا جا سکتا ہے؟ ہاں جی، عید سے پہلے ماہ رمضان میں فطرہ
دیا جا سکتا ہے، لیکن احتیاط مستحب ہے کہ اس صورت میں فطرہ مستحق کو بطور قرض دے، قرض اسنا کی طور پر دے دے، اور جب چاند نمودار ہو جائے، چاند رات آ جائے، تو پھر یہ نیت کر لے اپنے اس فطرے کی، تو یہ اس مستحق تک رقم بھی پہنچ جائے گی اور اس شخص کا جو ہے وہ فطرہ بھی ادا ہو جائے گا۔ تو یہ بہت اہم ترین جو ہے وہ فطرہ کے حوالے سے معاملات ہیں۔ تو دعا ہے پروردگار عالم سے کہ خداوند منان ہمیں اس دین کو سمجھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور بالخصوص اپنے واجبات کو ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔